खुदावंद भला है और उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। रोमियो उसका 12वां बाब, पौलुस रसूल का खत रोमियो के नाम और उसका 12वां बाब, उसकी पहली 2 आयात हम स्टडी करेंगे। बस ए भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी मकूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम करते रहो। आमीन। बस है भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं। पौलुस रसूल रोमियो की कलीसिया को जब लिखते हैं तो ये बात कहते हैं, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर। आज जो कलाम मैं सुना रहा हूं, इसका जो टॉपिक है वो ये है कि खुदा की रहमतों को याद रखें। ठीक है, खुदा की रहमतों को याद रखें, क्योंकि खुदा रहमत से भरा। हम ज़बूर गाते ना, रहमत नाल है भरया होया पाक यहोवा साडा। जब पौलुस रसूल उन लोगों को ये ताकीद करते हैं कि तुमने ये काम करने हैं कि तुम्हारी माकूल, उसने कहा जहान के हम शक्ल ना बनो, अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम करते जाओ, और अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। ये सब बातें कहने से पहले उन्होंने ये बात कही है पौलुस रसूल ने कि मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूं। और मैं आज आपके सामने ये बात रखना चाहता हूं कि खुदा की रहमतों को याद रखो। खुदा की रहमतें, खुदा का करम, खुदा का फजल, ये अगर हमें इसकी समझ नहीं है तो हमें दोबारा से खुदावंद के कदमों में आने की जरूरत है। दोबारा से क्रॉस के पास आ जाएं, दोबारा से यीशु मसीह से कहें कि खुदावंद मेरे दिमाग को खोल। क्यों हम खुदा के लिए पाक बने? क्यों हम अपने बदन उसको कुर्बानी के लिए दे दें? क्यों हम अपने आप को उसके ताबे कर दें? क्यों हम उसके नाम की खातिर भलाई के काम करें? क्योंकि उसकी हम पर रहमतें, उसका रहम हम पर हुआ है, उसका फजल हम पर हुआ है, इसलिए। आमीन। और अगर आप देखें, आप अपनी लाइफ पर गौर करें, कलाम में लिखा, तुम में से ऐसा कौन है जो फिक्र करके अपने सर के एक भी बाल को सफेद या काला कर ले? मुझे किसी ने कहा कि सर, हमारे मुल्क में ये आम रिवाज है कि यहाँ पर वो सिफारिश की पर्ची चलती है। तो मैंने उससे कहा, पर्ची भी उसी की चलती है जिसका ऊपर से आसमान से हुक्म होता है। नेस्ले कंपनी में मैंने जॉब के लिए अप्लाई किया, तो नेस्ले कंपनी के जो पूरे एशिया के डायरेक्टर थे, मिस्टर एंड मिसेस कैंपबेल, मैं अक्सर ये बात बता चुका हूं। जब क्लब बंद हो रहा था, अमेरिकन क्लब, तो मैं उनके घर चला गया। मेरा उनसे अच्छी दोस्ती थी, अच्छी वाकफियत थी, मैं उनके घर अक्सर आता था। मैंने उनसे कहा, भाई ये प्रॉब्लम है, क्लब बंद हो रहा था, तो तुम नेस्ले इतनी बड़ी तुम्हारी फैक्ट्री है, ये है, मुझे कहीं जॉब दे दें। उसकी मिसेस ने कहा, मिसेस कैंपबेल, उसने कहा, जस्टिन परेशानी की बात ही नहीं है। उसने पर्ची नहीं बल्कि पूरा पर्चा बनाया, कंप्यूटर पे एक लेटर उसने टाइप किया, मोहर लगाई अपने नाम की और सारा कुछ करके उसने कहा, मैं फलां ऑफिसर को मिलना जाकर। मैं बड़े फख्र से गया, उसको मिला, लेकिन तो भी जाता रहा आता रहा, लेकिन जॉब नहीं मिली मुझे। पर्ची भी उसी काम करती है जिसका ऊपर से आर्डर हुआ होता है। आमीन। खुदा की रहमतों को याद रखें। उसकी आपके पर कोई रहमत, कोई फजल हुआ आपके ऊपर? आपके साथ खुदा ने कभी कोई भलाई की है? खुदावंद यीशु मसीह के बारे में लिखा, वो भलाई करता था, वो भलाई करता था, बीमारों को शिफा देता था। जिन हाथों से वो लोगों को शिफा देता था, तो उन्हीं हाथों में लोगों ने उसके कील ठोक दिया। जिन कदमों से चलकर वो सफर करके उन लोगों के पास जाता था, उसने कहा, आओ हम आसपास के गांव में चलें, क्योंकि मैं इसीलिए निकला हूं, मैं इंजील की खुशखबरी सुनाने के लिए निकला हूं। तो खुदा रहमत करने वाला, रहम करने वाला, फजल करने वाला, प्यार करने वाला, तरस खाने वाला खुदा, और उसका हम पर यह फजल हुआ, तरस हुआ, उसने हम पर रहम किया, और उसकी रहमत के वसीले से, तेरी रहमत अबदी है, हम गीत गाते हैं, तेरा प्यार निराला है। उसकी रहमत अबदी है, अब तक, अबद से अबद तक वो रहम वाला है, वो ला तब्दील खुदा है। और अजीजों, हमें उसकी रहमत को याद रखना है। अगर हर शख्स अपनी निगाह, अपनी लाइफ पर निगाह दौड़ाए, अपनी लाइफ को स्टडी करे, तो आपको पता चल जाएगा कि आपके लिए खुदा ने क्या कुछ किया। मैं अपनी लाइफ को देखता हूं, मैं किसी की लाइफ को नहीं देखता, लेकिन मैं अपनी लाइफ को देखता हूं, वैसे सब पर उसका फजल हुआ है। कोई भी यहां पर इस काबिल नहीं है कि 1 रुपए का भी खुदा से वो रवादार नहीं है कि अजर में 1 रुपया भी ले ले। कोई ऐसी हमारी नेकी नहीं है। नेकियां हमारी खुदा के सामने कुछ नहीं है। हमारे अच्छे अमाल गंदी धजियों की मानिंद है, नापाक लिबास की मानिंद। तो खुदा के सामने हम क्या
کریں جس کی وجہ سے ہم یہ سب کچھ مل جائے ہمیں. ہم خدا سے کچھ نہیں لے سکتے, یہ سب کچھ اس کے فضل اور رحم سے ملتا ہے. میں اپنی لائف کو دیکھتا ہوں, مجھ پر خدا کا رحم ہوا اور میں اس کی رحمتوں کو یاد رکھتا ہوں. جب سے میں نے ہوش سنبھالی ہے اور جب سے میں نے ایک کمٹمنٹ کیا خداوند کے ساتھ, تب سے میں نے خدا کے جلالی کاموں کو دیکھا اپنی لائف میں ہوتے ہوئے. میں نے بڑے بڑے کام دیکھے. میں یہ سوچتا ہوں کہ جیسے لاسٹ ٹائم ابھی میں امریکہ گیا تھا, تو میں یہ سوچتا تھا وہاں ہر ایک جگہ پر جہاں بھی میں کلام سنا گیا, وہ مجھ سے زیادہ تعلیم یافتہ لوگ تھے. وہ ملک ہم سے بہت آگے ہے اور ان کی ٹیکنالوجی بھی ہم سے آگے ہے. اور جن لوگوں نے, جن امریکنز نے جنہوں نے مجھے انوائٹ کیا تھا, جب میں وہاں پر انٹر ہوا تو میں دیکھ رہا تھا کہ کیا بات ہے, نہ میں ان سے زیادہ پڑھا ہوا ہوں, نہ میں ان سے زیادہ سائنس کو جانتا ہوں, میں کسی بھی چیز میں ان سے آگے نہیں ہوں. لیکن کیا ہوا کہ میں اس کی رحمت کو یاد رکھتا ہوں. میرے پر اس کی رحمت ہوئی ہے, ہاللیلویا. میں اس کی رحمت کے وسیلے سے, اس کے رحم اور کرم کے اور اس کے فضل کے وسیلے سے وہاں تک پہنچا ہوں. پریز دا لارڈ. جب اس کی مجھ پر رحمت, تو میں تو وہ شخص تھا جو پیٹرول پمپ پہ کام کرتا تھا, 250 روپے سیلری. بھائی شکیل بھی ہمارے ساتھ میرے کو ورکر تھے اس وقت. تو بھائی شکیل کی شاید زیادہ تنخواہ تھی, میری 250 تھی. تو 250 آج کے $2.5 بنتے ہیں, آپ بتائیں. $2.5 $2.50 ایک مہینے کی میری سیلری تھی پیٹرول پمپ کے اوپر. اب آپ سوچ لیں کہ وہ شخص اس $2.5 میں وہ کیا گزارا کرتا ہوگا, 250 روپے میں کس طرح گزارا کرتا ہوگا. تو خدا کی میں رحمت کو یاد کرتا ہوں کہ اس نے مجھے گھورے سے اٹھایا. ہاللیلویا. تیرا فضل میرے لیے کافی, ہم گاتے نا, تیرا فضل میرے لیے کافی ہے, تیرے لہو سے ملی مجھے معافی ہے. اس نے مجھے گھورے سے اٹھایا. میں اس کی رحمتوں کو کبھی نہیں بھول سکتا, بھولنا چاہوں بھی تو نہیں بھول سکتا, اور خدا نہ کرے کہ میں بھولوں. جب کبھی کوئی مجھے ضرورت پیش آتی ہے, کوئی نیا چیلنج سامنے آتا ہے, تو پھر میں پرانے کاموں کو یاد کر کے پھر میں ڈٹ جاتا ہوں. مجھے پتا ہے کہ خدا تو وہی خدا ہے جس کی مجھ پر اتنی رحمتیں ہیں, جس کے بارے میں پولس رومیو کی کلیسیا کہتا ہے اس کی رحمتوں کو یاد دلا کر میں تم سے التماس کرتا ہوں, میں تم سے منت کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو خدا کو پسندیدہ ہے. اپنے آپ وہ کہتا کیونکہ خدا نے ہم پر رحم کیا ہے, ہمیں کھانے کو دیتا ہے, ہمیں کپڑا پہننے کو دیتا ہے, ہمیں گھر دیا اس نے, ہمیں اولاد دی اس نے. ہاللیلویا. عاشر پر بھی اس کی رحمتیں. عاشر باہر کے ملک میں جاب کر رہا, یہ کوئی چھوٹی بات ہے. یا انہیں نوکری ملتی تو باہر کے ممالک میں تو آلریڈی دنیا ساری طرف سے ادھر بھاگتی دبئی, اور دبئی ایسا اوپن گیٹ ہے کہ ساری دنیا ادھر کو چلی جاتی ہے, یورپین بھی اور ایشین بھی. اور ادھر جابس جو ہیں کم ہو گئی اس وجہ سے, کیونکہ بنگالی گھس گئے. جو پاکستانی 10,000 میں کام کرتا, بنگالی 4,000 میں خوشی سے کر دیتا ہے, کیونکہ اس کو وہ اپنے ملک میں وہ بھی فائدہ مند پیسہ ہے. لیکن وہاں پر خدا نے اس کے لیے جگہ, یہ اس کا رحمت اس پر ہوئی عاشر پر. ہاللیلویا. عاشر نے بڑی دعائیں کرائی یہاں پہ, لیکن یہاں خدا کا انتظام نہیں تھا, خدا نے یہاں جواب نہیں دیا. یہاں پرچیاں نہیں چلی اس کی, وہاں بغیر پرچی کے کام ہو گیا. ہاللیلویا. خدا کی رحمت اس کے ساتھ ہے کیونکہ, اور خدا نے اپنے بندہ کو سنبھال لیا. کسی کو بھی آپ دیکھ لیں, یہاں پر شہزاد بھائی ہیں, اس پر خدا کا فضل ہوا, خدا کی رحمت اس کے ساتھ, شفقت اور رحمت عمر بھر ہمیں گھیرے رہتی ہے. ہاللیلویا. خدا کی فیور ہمارے ساتھ رہتی ہے. یہ جو رحمت کا لفظ ہے, اس میں بہت سی باتیں ڈیفائن کر سکتے ہیں ہم. خدا کی فیور ہمارے ساتھ رہتی ہے. جب کبھی میں کہیں جاتا ہوں جہاں مجھے پتا ہو کہ میری پہنچ نہیں وہاں تک, تو پھر میں وہاں پر خدا کی قدرت کو یاد کرتا ہوں, خدا کے فضل کو, اور میں کہتا ہوں خدا تم میرے بہاف پہ تو موو کر. اور پھر خدا جب موو کرتا ہے تو ہمارے لیے آپ پہ دروازے کھل جاتے ہیں. ہاللیلویا. جب پترس قید میں تھا تو اس کو انہوں جکڑ دیا زنجیروں سے. میں کہا لو جی ذرا سنگل کس کے پاؤ دوڑنا جائے کتنے, اے بڑا کلام سناندا ہوتے نا, کہتے ہن پتہ لگے گا کاکا یسو آندا کہ نہیں آندا تینوں بچان. اچھا, انہوں نے بڑا باندھا بوندا اپنے کا دھیان رکھنا. بھائی سپاہی بھی انہوں نے کہا ہوگا بھی ڈھیلے سپاہی نہیں لانے, لمبے والے لے کر آؤ, پترس نکل نہ جائے کہیں. لیکن ان کو پتہ نہیں تھا کہ اس کے اوپر تو رحمت ہوئی خدا کی, اس پر تو فضل ہو گیا. وہ تو مچھیاں پکڑتا تھا, خدا نے کہا تھا میں تجھے آدم گیر بناؤں گا. یہ یسوع مسیح نے کہا تھا اس کو. انہیں کہا تیرے پاس سے رو مچھی کی بو آتی, تو چھوڑ دے کام, میں تیرے لیے انتظام کروں گا, تو جال پھینکے گا, تو بندے پھڑ کے لے آئیں گا پھر. ہاللیلویا. اب کیا ہے, اس پر فضل, اس پر رحمت. آپ پر رحمت ہوئی, کس پر رحمت ہوئی ہے؟ ارے جس چیز پہ رحمت ہوئی ہے وہ اس کے اوپر کوئی زنجیر نہیں کام کرے گی, اس کے اوپر کوئی آگ کا شعلہ کام نہیں کرے گا, اس کے لیے کوئی دریا ندی سمندر اس کو ڈبانے کے لیے کام نہیں کرے گا. جب تو ندیوں میں سے گزرے گا تو وہ تجھے نہ ڈبائیں گی, جب تو آگ میں سے گزرے گا تو وہ شعلہ تجھے نہ جلائے گا, کیونکہ ہم پر تو رحمت ہوا. اور پولس کہتا ہے میں تمہیں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر یہ بات کہتا ہوں پیارے بھائیوں, میرے عزیز دوستوں. پھر کیا ہوا, جس پر رحمت ہوئی بھی تھی اس کے لیے کلیسیا دعا کر رہی تھی, جو آج ہمارے اندر بہت دعا ہم بہت کرتے ہیں. یس کہ نو نہیں کرتے, دعا کرنے والے تھے. تو یہ آج پاکستان میں مسیح قوم کہاں ہوتی ہے, تو دم نہیں بلکہ
सर होते हम, और हम सर चढ़ के बोलते, और हमारा सीना फखर से चौड़ा, जब डर के मारे तो कहीं बताते भी नहीं कि हम क्रिश्चियन है ना। ये देखें, दुआ कम है, दुआ कम है। अगर दुआ हो तो आज भी जंजीरें टूट सकती हैं, अगर दुआ हो तो आज भी खुदा बड़े बड़े काम करता है हमारी लाइफ में, ऐसी बात नहीं, लेकिन दुआ के बगैर कुछ नहीं है। हम अपने आप को डेडिकेट करें। क्या लिखा है यहां पर देखें, यहां लिखा है, मैं तुमसे इल्तमास करता हूं कि अपनी बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंद है। मुर्दा कुर्बानी नहीं चाहिए, जिंदा और पाक ऐसी कुर्बानी। कौन सी कुर्बानी? बकरे की कुर्बानी नहीं चाहिए उसको, बैल की कुर्बानी नहीं चाहिए। 22,000 बैल कुर्बान, 1,20,000 भेड़ बकरियां उसने ज़ुबा कर दी थी, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा, एक भी गुनाह नहीं धुला किसी का। एक छोटी सी जो हमारे अंदर नफरत की चिंगारी, वो ही नहीं धुल सकी, जो भरी हुई हमारे अंदर आज है ना, वो भी नहीं धुल सकी। 1,20,000 भेड़ और बकरियां, 22,000 बैल, उफ, 22,000 बैल कुर्बान हो गए तो शहर ही खूना खून हो गया होगा पूरा, लेकिन तो भी कुछ नहीं हुआ। वो कुर्बानी नहीं मांगता। कुर्बानी, कुर्बानी, कुर्बानी का क्या मतलब है? सेक्रीफाइस, किसी चीज को कुर्बान कर देना, दे देना, छोड़ देना, दस्तबरदार हो जाना, अपना अख्तियार उस पर से टाल लेना। इब्राहिम ने अपने बेटे कुर्बानी की, उसने दे दिया, उसने कहा अच्छा खुदावंद जैसा तू कहता है। हम क्या कुर्बान कर रहे हैं आज? हमें कुछ हदिया ना लाए, हदिया ना लाए। वो कहता हदिया मत लाओ, मुझे इन हदियों से नफरत है। पहले अपने आप को लेकर आओ, फिर हदिया लेकर आओ। पहले भाई से सुलह करो, पहले भाई से मिलाप, फिर मेरे से बात करो, ऐसे लिखा ना। यीशु मसीह ने क्या कहा? आज हमें अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए देने हैं, नजर करने हैं जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। कुर्बानी दे दें आज, तो देते जाएं कुर्बानी है। जितनी कुर्बानी आप देते जाएंगे उतनी आग ऊपर से आती जाएगी, क्योंकि आग कुर्बानी पे आती है, लेकिन उस कुर्बानी पे नहीं अब आग आती, अब इस कुर्बानी पे आग आती। दिल अपना कुर्बानी दे दें। मेरा एक दोस्त जो अख्तर जॉन है, जिनके पास में अमेरिका गया था, वो कितने साल केस लड़ता रहा। वो मियाँ बीवी अपने वो घर के लिए कि जी हमें इसका हिस्सा चाहिए। वो उनकी बेटी थी, वो भी कहती थी हमारा भी हिस्सा इसमें। 18 साल केस लड़ा, हासिल कुछ ना हुआ, परेशानी बढ़ गई, पैसा खत्म हो गया। मैंने उसको एक दिन कहा, मैंने कहा यार मुझे खुदा के रूह ने कहा तू दस्तबरदार हो जा, छोड़ दे, खुदा तुझ पर आसमान खोल देगा। और उसने इस बात को कहता, जब मैंने कबूल कहता, साथ उसने मुझे कहा कि मुझे एक और हमारे दोस्त थे पास्टर जोसेफ, उनको वो खुदा उनके पास चले गए वो भी। ब्रदर जी, एक दिन पहले मुझे पास्टर जोसेफ ने भी यही बात कही है। और जब उन्होंने बिल्कुल इजीली फैसला कर लिया, उन्होंने कहा हम इस घर को ठीक है जी छोड़ देते हैं, दस्तबरदार हो गए। उन्होंने कुर्बानी दे दी, अपने हक से दस्तबरदार हो गए। तो फौरी तौर पर अमेरिका से उनके लिए लेटर भी आ गए। फिर SIV के, उन्होंने कहा जी आपको इमिग्रेशन वीजे आपको मिल जाएंगे, आप जल्दी से पासपोर्ट तैयार करें और आ जाएं। और आज वो मैं अमेरिका गया, उसके बाद 4 बड़ी गाड़ियां और अपनी उसके घर है अपना डबल स्टोरी 5 बेडरूम का। मैंने कहा अगर तू उसको ना छोड़, आज हम छोड़ते हैं अपना छोटा मोटा नुकसान किसी हक के लड़ते हैं, छोटी छोटी बातों से लड़ते हैं ना, ये मेरा है, ये मेरा है, 2 रोटी वो क्यों खा रहा है, एक उसकी भी मुझे मिल जाए। अपने बदन लिखा है ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो, नजर दे दो। किसकी नजर? बदन की। समझ में आ रही ना बात आपको? अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करो। नजरें आज लाते हैं बड़ी बड़ी, ना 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 ना, डेग भी ना लाओ, कुछ भी ना लाओ, पहले दिल नजर लेकर आओ। जब दिल आ जाएगा, मुझे पादरी एडगर खान साहब की बड़ी अच्छी बात याद आती है, नौलखे चर्च के जो पास्टर, 42 साल उसने खिदमत की। तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा मैंने सुना आप सेमिनरी कर रहे हैं। मैं कहा जी। कहता एक गल कवां पुत्र। मैं कहा जी दसो पादरी साहब। कहता जब तू पादरी बन जावे ना ते तू एक चीज का ख्याल रखना है, पहले बंदा फिर चंदा। कहता जे बंदा तू जित लिया तो चंदा भी ते वो लैके ही आएगा, ते कहता जे तू नीरा चंदा ही तो लभदा रहा तो ना चंदा आएगा तो ना बंदा होएगा। मुझे आज भी यार, मैं कहा यार बड़े लोगों की बड़ी बातें हैं, सही बताया उसने। असल में आज हम क्या कर रहे हैं, मैंने कई लोगों को देखा, हम अक्सर जिक्र करते हैं, वो सो रहे होते हैं, कहते हैं यार आज दिल नहीं कर रहा है ना, कहते हैं भाई तू चल जा रहा है, ये 50 में मेरे भी चंदे में डाल देना। अपना नजर तो दे, ये है कुर्बानी। उठ टाइम पे, उठने में तकलीफ तो होगी लेकिन उठो, जाओ, रूटीन बनाओ, अपने बदन को मार। वो पौलुस कहता है अपने बदन को रोज मारता और कूटता हूं। जिस्म जो है वो रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है। जिस्म कहता है रेस्ट कर, रूह कहती उठ और दुआ कर। ये समझने का जागो और दुआ करो। शागिर्द कहने लगे चलो दुआ करें, लेकिन उनके बॉडी ने कहा सर सारी दिहाड़ी तुसी कलाम सुना दे, सो जाओ, थक गए आप। और यीशु आया, उसने कहा मैं तुमसे कह रहा हूं दुआ करो, मेरी रूह आज मैं बहुत गमगीन हूं, मेरी जान नहायत गमगीन है, जागो और दुआ करो। वो सो रहे हैं जनाब। बात यह है कि जब आप इस बदन को, जब आप दुआ में स्ट्रांग होते जाएंगे, आपकी जो रूह है वो आपके बदन पे कंट्रोल पाती जाएगी। लेकिन आप जब दुआ में वीक होते जाएंगे तो आपका बदन जो है वो रूह पे हैवी हो जाएगा। जो बदन कहेगा वो आप मान जाएंगे जल्दी से। इसको याद रखिए जरा, ठीक है? अपने बदन
ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو. بدن کو دے دو کہ اے بدن تو نے 2 گھنٹے روز دعا کرنی ہے, تجھے ہم نے دے دیا یسوع کے لیے, ہے جی. بینین کہتا اپنے آپ کو کراس پہ بدن کو لٹکا دو, اور جب تک لٹکا رہنے دو جب تک یہ بدن مر نہ جائے, یعنی اس کی خواہشیں نہ ختم ہو جائیں, اس کی پاور تمہارے پر ختم نہ ہو جائے, اس کا ہولڈ تمہارے اوپر ختم نہ ہو جائے, تاکہ یہ تمہارے اندر سے ہر قسم کی جسم دنیاوی خواہشیں نکل جائیں. اور میں بتا رہا تھا بدن کو آپ دیں, بدن کو خدا کو دے دیں, کہیں بھائی اب میں خدا کے ساتھ ہی چلوں گا, بس اب میرے سامنے کوئی کسی کی ایپ جو ہی کرے گا تو کرے گا, بس میں سن کے چپ اندر کا اندر ہی رکھوں گا اس کو, ادھر کی سن کے ادھر نہیں کروں گا, کروں گی, ٹھیک ہے نا, کیونکہ ہمارا بدن تو خدا کا بدن ہے, تو خدا کا بدن ایسے کام تو نہیں کرے گا, خدا کے لیے مخصوص بدن ہو گیا, پاک بدن ہے یہ, ہولی. ہمارا بدن جو ہے یسوع مسیح کا, یہ خدا کا روح جو اس میں رہتا ہے, خدا کا مقدس ہے, یہ دے دیں, دعا کرنے کے لیے جھک جائیں رات کے پہروں میں اٹھ کے, اور روزوں کے دنوں میں بھی روزے رکھیں, روزوں کے عام بغیر بھی روزے رکھیں, بدن کو عادت ڈالیں, کہ تجھے بڑی بھوک لگتی ہے دن کو 2 بجے, نہیں 5 بجے تک تمہیں روزہ رکھنا آج, اور رکھتے رہیں جب تک آپ کی روٹین بنا لیں گے. یقین کریں جب آپ کھائیں گے جب ہی آپ کھائیں گے, نہیں تو آپ کے اندر تکلیف نہیں ہوگی, اور جب آپ جاری رکھیں گے, پھر جب تھوڑی سی دیر بھی نہیں کچھ کھائیں گے تو آپ ادھر ڈھونڈیں گے, لڑیں گے, کھانا کیوں نہیں پکا ابھی تک. بدن کو عادی کریں, بدن کو عادت ڈالیں, گھٹنے ٹیکنے کی عادت ڈالیں, پریکٹس کریں. آپ دیکھیں گھٹنے ٹیکنا کتنا مشکل لگتا ہے نا, لیکن آپ تھوڑا پہلے 1 منٹ آدھا منٹ سے سٹارٹ کریں, گھٹنے ٹیک کے دعا کرتے رہیں, پھر جب تھک جائیں ٹھیک ہے, اگلے دن 2 دن 3 دن کے بعد اسٹیمنا بن جائے گا, پھر 2 منٹ کے آپ کر لیں. دینا کرن جو ہے وہ 7 گھنٹے ایک ہی سیٹنگ میں, ایک ہی ایکشن میں اگر جھک گیا تو 7 گھنٹے وہیں جھکا رہتا تھا. جو وہ اس کی بیوی کہتی میں رات کو کبھی اٹھتی دیکھتی تھی, وہ جس اینگل پہ دعا کرنا شروع ہوتا اسی اینگل میں گھٹنے ٹیکے بھائی نے, تو خداوند یسوع مسیح پھر ڈائریکٹ تو باہر اس کو ملتا ہی تھا نا میری. سے آج لوگوں کے ساتھ کیونکہ لوگوں کو دعا کی پریکٹس نہیں ہے, لوگوں کو الفاظ نہیں ملتے, پھر وہ کہتے ہیں اتنی لمبی ہم دعا کیسے کر سکیں گے. وہ کورین خادم جو پال جونگچو, وہ کہتا ہے میں پریئر ٹاور میں آیا ہوا, میں نے کتنے سال سے دعا ہو رہی, تو کہہ رہا میرے پاس بڑے بڑے خادم آتے ہیں گورے ادھر ادھر سے ملکوں سے, کہتے ہیں پاسٹر ہماری خواہش ہے آپ ہمارے ساتھ دعا کریں. تو کہتا میں کہتا ہوں ٹھیک ہے میں تو دعا کے لیے حاضر ہوں, وہ تو دعا کرتا ہے. کہہ رہا لیکن جب میں اپنے دعائیا وہ ٹاور پہ ان کو لے جاتا ہوں تو کہہ رہا پھر وہ کیا کرتے ہیں, جب تھوڑی دیر دعا کرتے ہیں ہاللیلویا پریز دی لارڈ دعا کرتے ہیں جذبے, کہتا ابھی آدھا گھنٹہ پونا گھنٹہ تک دعا ہوتی نا, پھر ٹھنڈے ہوتے ہیں تھک جاتے ہیں. کہہ رہا پھر میں دعا کرتا ہوں, مجھے الفاظ میرے پاس تو ہوتے ہیں کیونکہ مجھے پاک روح بتاتا ہے تاکہ فلانے کام کے لیے دعا کرو, فلانی بات کے لیے. کہہ رہا میں کرتا ہوں, تو کہہ رہا پھر وہ دعا نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. کہتا ان کے پاس الفاظ ختم ہو گئے کیونکہ انہوں نے اپنے بدن پورے طور سے دیے نہیں ہے, اپنے بدن کو عادی نہیں بنایا. ہم نے اپنے بدنوں کو اور کاموں کے لیے تو استعمال کیا ہے, لیکن ہم نے خدا کے کام کے لیے اس کو عادی نہیں بنایا. اے بھائیو میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر تم سے التماس کرتا ہوں کہ اپنے بدن ایسی قربانی ہونے کے لیے نظر کرو جو زندہ اور پاک اور خدا کو پسندیدہ ہو. جب آپ گھٹنے ٹیک کے دعا کریں گے یہ خدا کو پسند آئے گا کہ برا لگے گا, اور جب آپ ایپ جوئی کریں گے یہ اچھا لگے گا برا لگے گا, لڑائی کریں گے تو اچھا لگے گا برا لگے گا. تو یہ ساری چیزوں سے نکل جائے نا. پھر لکھا جو خدا کو پسندیدہ ہو. اب آپ دیکھتے جائیں کون کون چیز خدا کو پسند ہے. پھر کیا لکھا, یہی تمہاری معقول عبادت ہے. یہ عبادت ہے جس کی لائف میں یہ کام ٹھیک ہے, جو ایپ جوئی نہیں کرتا, جو کسی کی بھائیوں کے اندر لڑائی نہیں کرواتا, جو ظلم سہ کر گالی نہیں دیتا, جو بدلہ نہیں لیتا, جو اپنے دل میں حسد اور نفرت نہیں رکھتا, وہ اس دل کے ساتھ جب عبادت کرے گا تو لکھا پھر تو پکارے گا میں جواب دوں گا میں یہاں ہوں. سایہ 58 باب ہے نا. لکھا تم ایسا روزہ ہی نہیں رکھتے اب کہ تمہاری آواز عالم بالا تک سنی جائے. تم ایسا روزہ رکھتے ہو کہ جھگڑا رگڑا کرو, شرارت کے مکے مارو. کیا یہ روزہ مجھے پسند ہے؟ نہیں. خدا کہتا ہے یہ مجھے روزہ نہیں پسند, اور یہی تمہاری معقول عبادت ہے. بہترین عبادت کا طریقہ ہمیں پولس رسول نے بتایا. ادھر آ کر تم گیت ہر کوئی گا لے گا, تبلے کی لائن لگی ہوئی ہے تو جس کو نہیں بھی آتا وہ بھی گا لے گا, تالیاں بجا لے گا, لیکن اندر تبدیلی کہاں ہے؟ آج ہمارے ہم پر خدا کا فضل ہوا ہے, اس کی رحمت ہم پر ہے. ہاللیلویا. اور لکھا یہی تمہاری معقول عبادت ہے, اور اس جہان کے ہم شکل نہ بنو. تو ہم تو آج بنتے کہتے ہیں نہیں بھائی نہیں, یہی فیشن چل رہا ہے, تمہیں نہیں پتا. کہنا دیکھو جی یہ تو بہت برا لگ رہا ہے, اتنی تنگ پہنچے والی پینٹ پہن لی تم نے. کہیں گے یہ فیشن ہے, اب بڑے پہنچے پہنو تو میں بیوقوف لوں گا, ہے نا. اس لیے وہ اس زمانے کو کاپی کرتے کرتے ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا, ہم بھی ان کی دوڑ میں دوڑنے لگ جاتے ساتھ ساتھ, ہے نا. شیطان ہے کہتا ہے ویری گڈ, بہت اچھا جا رہا ہے, دوڑتا جا. ہم وہ سارے کام دنیاوی کر لیتے ہیں, لیکن اس جہان کے ہم شکل نہیں بننا. ہماری شکلیں فرق ہونی چاہیے, ہماری تھاٹس فرق ہونی چاہیے, ہماری زبانیں فرق ہونی چاہیے. کل مجھے روبین نے فون کیا لندن سے, پرسوں رات.
اس نے کہا کہ یہاں پر وہ پرانے اولڈ ادھر گئی تھی، اسکاٹ لینڈ گئی تھی. اس نے کہا وہاں پر مجھے ایک خادم ملا، انگریز خادم تھا وہ، برٹش کا. اس نے کہا، اس نے مجھے بتایا کہ جب میں کالج میں پڑھتا تھا تو کہتا ایک دن کالج میں میں نے، کہتا وہاں پہ سارے لوگ نجات یافتہ تھے، زیادہ یعنی 100 میں سے 80-90 نجات یافتہ لوگ تھے، دعا گو لڑکے تھے، لڑکیاں لڑکے سب. کہتا بہت اچھا ماحول تھا وہاں کا. کہتا میں اس جہان کا ہم شکل تھا. کہتا میں نے جاتے جب کھیلا کھولتے میں 2 گالیاں دے دی. کہتا وہاں پہ، کہتا جب میں نے گالیاں دی تو کہتا ان سب نے مجھ سے غصہ نہیں کیا، ان سب نے مجھے دعا کرنی شروع کر دی. انہوں نے کہا اس کے اندر گالیاں دینے کی تاثیر ہے، یہ خدا کا بندہ نہیں ہے، اس کے لیے دعا کرو. اس کے لیے کہتا میرے لیے اتنی دعا کی اور میں اتنا شرمندہ ہوا. کہتا میں نے آنسوؤں سے توبہ کی اور اس دن سے آج تک میں نے کہا مجھے اپنی زبان، اپنی آنکھیں، اپنا بدن سب کچھ خدا کو دینا ہے، جو معقول عبادت ہے خدا کی. اور اس نے کہا اس کے بعد سے میری بھی زندگی بدل گئی. ہمیں کوئی گالی دے ہم کو 4 دیتے، کہتے تن 10 نے ٹھہر جالے، ہے نا. ہم اس سے بڑھ کے کہتے ہیں اچھا چل چھوڑو اس کو بلڈ پریشر ہے، اس کا بلڈ پریشر میں نے دینا بہتا بلڈ پریشر ہے. اور کون دماغ میرا دماغ خراب ہے، وہ بہتا پاگل ہے، میں ادھر ود پاگل. لڑنے میں اس طرح یہ نہیں سوچتے کہ اب دیکھو انہوں نے کتنا اچھا طریقہ اختیار کیا. انہوں نے اس کو غصہ نہیں کیا اس کے ساتھ. انہوں نے کہا بھائی ہم تیرے لیے دعا کریں، تجھے دعا کی ضرورت ہے، یہی تمہاری معقول عبادت ہے. اس جہان کے ہم شکل نہ بنو، بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے صورت بدلتے جاؤ. آپ کی عقل نہیں ہو گئی کہ نہیں ہوئی؟ کون کون عقل مند ہے؟ ہاں پہلے بیوقوف تھے نا، پہلے تھے نا بیوقوفوں کو تو چنا خدا نے، کلام میں لکھا میں نے اس دنیا کے بیوقوفوں کو چن لیا. لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ آج جو نہیں بھی مسیح کے بیچ میں، مسیح کے ساتھ نہیں بھی چل رہا، وہ بھی دنیا کا عقل مند بنا پھر رہا. اور آج بڑی تباہی اسی لیے آ رہی ہے. حکمت اور دانائی خداوند کے خوف اور علم کا شروع ہے. خداوند کے خوف اور علم کا شروع ہے. خداوند کا خوف جو ہے علم کا شروع ہے. جب خدا کا خوف ہمارے اندر آتا ہے پھر ہمیں علم ملتا ہے، پھر ہمیں عقل ملتی ہے. نہیں تو ہم بیوقوف ہیں. لکھا میں تو بھائی نہیں کہتا کہ میں بڑا عقل مند تھا، میں تو بڑا بیوقوف تھا، اب نہیں. اب یسوع مسیح کیونکہ مجھ میں بستا ہے، اس نے کہا میں نے اس دنیا کے نکموں، بے وجودوں، حقیروں اور ایک اور لفظ ہے کیا، کمینوں کو چن لیا. یہ ہے خدا کی رحمت جس کو پولس ہم کو یاد کرانا چاہتا ہے کہ کمینے، بے وجود، نکمے، حقیر، بے وقوف یعنی عقل مند بنتے ہیں کوئی نہیں، ان کو خدا نے اپنی رحمت سے چن لیا. پریز دی لارڈ. ہم کوئی آئنسٹائن ہے، ہم کوئی نیوٹن ہے، ہم کوئی ایڈیسن ہے، بل گیٹس ہے، ہم تو کچھ بھی نہیں ہے. چلو اس کو تو اس نے تو کچھ، خدا نے اس کے ہاتھ سے کچھ بنوا ہی دیا، اب وہ دنیا میں اتنا بڑا نام ہو گیا اس کا. ہمیں تو کچھ، ہم نے تو ایک سوئی نہیں بنائی، پھر بھی ہم عقل مند ہیں بڑے. ہم بے وقوف، بے وجود، نکمے، ہم پر رحمت ہوئی. کیا لکھا اس نے؟ میں خدا کی رحمتیں یاد دلا کر لکھا عقل نہیں ہو جانے سے. اب آپ کی عقل نہیں ہو گئی ہے کہ اب آپ یسوع مسیح کو پہچانتے ہیں. آمین. اب یسوع کو لکھا دوسرا سالتین کے آخری باب میں لکھا ہوا، پس وہ قومیں اپنے اپنے دستور کے مطابق اپنے دیوتاؤں کو بھی پوجتی رہی اور خدا سے بھی ڈرتی رہی. آج ہمارا بھی یہ عقلیں بھی نہیں ہو گئی، پھر بھی آج نظریں اتار رہے ہیں. اس پہ میں بڑا کلام سناتا ہوں، اسے اسکپ کرنا چاہتا ہوں لیکن آ جاتا ہے. نظریں اتارنے، ٹھس مرچیں بچوں کو پکڑ کے لات کے پھینکنے کا. یہ دیکھ کتنی ایمان سے دھاس اڑ رہی ہے، بڑی نظر، آنکھیں چڑی تھی بچے کی. یہ عقل نہیں ہو گئی ہے. صورت بھی نہیں کر لو، حرکتیں بھی نہیں کر لو، اکارڈنگ ٹو دا بائبل چلنا شروع کرو. اپنے بدن اور سارا کچھ کر رہے ہیں، ادھر عبادت بھی کر رہے ہیں اور ادھر وہ کیا کہتے ہیں، وہ جو گوئے کے بناتے ہیں کنڈے سے، وہ بھی گھروں کے باہر لا کے رکھ دیتے ہیں. تو کہتے ہیں کالا علم نہیں چلتا اس پہ چاول ڈالتے ہیں تھوڑے تھوڑے، پتہ نہیں اپنے اپنے، کوئی ہلدی ڈالتا، کوئی نال لگا لیتا گھوڑے کی. گھوڑا تو ویسے کھانے کو بھی جائز نہیں ہے، نال لگا لیتے اس کی، ویسے گوشت نہیں کھاتے اس کا. ارے بھائیو لکھا ہے اپنی صورت، عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جاؤ. جب تم نئی عقل کے ساتھ اپنی صورت بدلو گے، اپنا سوچ بدلو گے، اپنے خیال بدلو گے، کلام کے مطابق سوچنا شروع کرو گے، کلام کے مطابق چلنا شروع کرو گے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر لکھا تاکہ خدا کی نیک اور پسندیدہ اور کامل مرضی تجربے سے معلوم کرتے رہو. آج بھاگے کہتے سر ذرا دعا کرو، میں کاروبار شروع کرنے لگا ہوں، دعا کرو، یہ چلے گا کہ نہیں چلے گا؟ بھائی بات یہ ہے، اگر ہمارا تجربے سے معلوم کر لو. بہت سے لوگ جو تجربے، میں نے تجربے سے بہت سے کام ایسے سیکھے جہاں پہ مجھے پتا چل گیا کہ یہ کام، بھائی شہزاد نے کام کیا تھا، اس نے ایک سی ڈی بنائی تھی، بھائی کو امید تھی کہ کروڑوں روپے کی بکے گی. کتنی بنائی تھی؟ میرے اسی لیے خدا نے دن کلام کیس کیا، اس نے کہا تو سی ڈی کی طرف نگاہ رکھتا ہے، میں تجھے وہاں سے دوں گا جہاں تو نے نہیں بویا، جہاں تیرا خیال بھی نہیں. اور وہ کہہ رہا بھائی جی ایسا ہی ہے. کیوں جی ایسا ہی؟ سی ڈی کا تو کام نہیں آ رہا، ویسے دائیں بائیں سے بہت کچھ آ رہا ہے کیونکہ خدا پرووائڈ کر رہا ہے. خدا کی مرضی تجربے سے معلوم. اب اس کو پتہ چل گیا کہ لے بھائی یہ کام ٹھیک نہیں ہے،
खुदा की मर्जी का मालूम करने का तरीका है, हालात से भी हमें पता चल जाता है। जब हालात हमारे अगेंस्ट हो जाए ना, पता लगता है कि यार इधर खुदा नहीं कामयाबी दे रहा, इधर कामयाबी दे रहा, खुदा इधर चाहता है, खुदा हमें इधर बढ़ाना चाहता है। तजर्बे से भी मालूम हो जाएगा, रोया से भी मालूम हो जाएगा, ख्वाबों से भी आपको पता चल जाएगा, कलाम से भी कई बार खुदा बोल पड़ता है। जब मैं नौकरी क्लब की छोड़ना चाहता था, मैं क्लब में लगा ही था, तीसरे चौथे दिन ही मैं छोड़ने के चक्कर में पड़ गया था। इतना वो मुझे हार्ड टाइम देती थी, एक लेडी थी वहां पर। मैंने घर आकर मैंने कहा जी मैं पापा जी ये जॉब छोड़ दूंगा। तो मैं उस दिन पापा ने कहा ठीक है बेटा, वो वाइस की किताब है, मेरे ख्याल वाइस की किताब में, ये देखो वाइस की किताब 10वां बाब। तो उस दिन जब रात में बैठा, मैंने दुआ की, मैं खुदावन मैं नौकरी सुबह रिजाइन दे दूंगा, छोड़ दूंगा। लेकिन उस नौकरी पे जब मैं गया था, वहीं से मेरी खिदमत का आगाज हुआ था 91 में। मतलब मैंने अकेले खिदमत करना शुरू की जब खुद से। तो खुदा का वहां प्लान था, वहां मुझे वहां पर ऐसे लोग मिले, वहां इतनी फैमिली मिली जिन्होंने मेरे साथ मिलकर उस खिदमत को आगे बढ़ाया। तो मैं छोड़ना चाहता था, मैं खुदा वहां रखना चाहता था। तो खुदा ने जो मेरे से कलाम किया उस दिन रात, ये था जब मैं अपनी दुआ करने लगा रूटीन में, जब मैं पढ़ता था, तो जब मैं पढ़ रहा था, मैंने ये 10वां बाब पढ़ा वासी किताब का। तो वहां लिखा था 4थी आयत में, अगर हाकम तुझ पर कहर करे तो अपनी जगह ना छोड़, क्योंकि बर्दाश्त बड़े बड़े गुनाहों को दबा देती है। और दिल में यह आया इस कलाम को सुन ले और इस पे तू अपने कान धर ले। मैंने कहा खुदावंद अच्छा, मैं नहीं अगर रिजाइन देता तो वो लेडी तो मुझे फिर तंग करेगी, फिर मैं कैसे काम कर सकूंगा। खुदा ने कहा तू चल शुरू कर। मैं कहा अच्छा ठीक है खुदावंद। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि जब हम कलाम की ताबेदारी करते हैं और खुदा की मर्जी के मुताबिक चलते हैं तो खुदा फिर आप ही। फिर क्या हुआ, उस लेडी को ठीक 6 दिन के अंदर मैंने कहा खुदावंद उसको फिर या तो कोई और नौकरी दे देना, या फिर भी अगर तेरा दिल इस बात को मुनासिब समझे तो मुझे कोई और दे देना, मगर मैं उसका रह नहीं सकता। तो फिर जब मैं वहां गया तो 6ठे दिन जब मैं नेक्स्ट डे गया तो एक आध दिन में सामने रही वो, उसको इस्लामाबाद गई। वहां पे उसको पता चला जी उसका जो हस्बैंड था, उसके हस्बैंड के होने के बावजूद उसने एक बॉयफ्रेंड से डेट मार रही थी। उसके हस्बैंड ने उसको पकड़ लिया। उसने उसी वक्त उसको कहा अभी तू यहीं से इस्लामाबाद से, उसने जहाज में बिठा दिया। उसने कहा तू घर चल, और उसने और शादी कर ली फिर यहाँ। जब वापस आए पता लगा लुइस साहब एक पाकिस्तानी लड़की को लेके आ गए। हमने कहा रहा नो तुम्हारी मैडम चली गई। मैं दिल में सोचा वाह खुदावन तेरी मेहरबानी, बड़ी जल्दी गई। जब हम खुदा के कलाम के मुताबिक अक्ल नहीं हो जाने से, जब सूरत भी बदलेंगे, जब ख्यालात भी ऐसे बदलेंगे, कलाम के मुताबिक सोचें, कलाम के मुताबिक चलें। अगर मैं उस रात इस आवाज को ना सुनता तो आज मैं आपके सामने इस तरह का खादम ना होता, यकीन करें। क्योंकि वहीं पर मेरी खिदमत का आगाज हुआ 91 से। कुल वक्त खिदमत जो मैंने अपने तौर से करनी शुरू करी। मैं ये समझता हूँ खुदा आपसे भी कलाम कर सकता है। तो क्या करना है आपने, और लिखा है खुदा की पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बे से मालूम करते जाओ। बस आप लोगों ने क्या करना है कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नजर करनी है जो जिंदा और पाक है, जो खुदा को पसंद है। और इस जहां के हम शक्ल नहीं बनना और सूरत नहीं हो जाने से अपने आप को भी बदलते जाना है। हालेलुया। और खुदा की पाक और कामिल मर्जी तजर्बे से आप मालूम करते रहेंगे। ना सिर्फ तजर्बे से बल्कि और तरीकों से भी खुदा आपको बताता रहेगा। और आपकी यही माकूल इबादत होगी कि आप एक नए इंसान बनकर खुदावंद के कलाम के मुताबिक जिंदगी गुजारते रहेंगे। मेरी दुआ है कि आप खुदा के कलाम के मुताबिक चलते रहें और उसकी रहमतों को कभी ना भूलें। और जब से लेकर आप पैदा हुए आज तक सोचें खुदा ने कितने आप पर एहसान किए, कितनी मेहरबानियां की हैं, कितना करम किया उसने, कैसे उसने ज़कई पर रहम किया, कैसे उसने हमारे बाप दादा पर रहम किया, कैसे उसने बनी इस्राइल कौम पर अपनी रहमत और शफकत के मुताबिक उनको बचा लिया, कैसे उसने दानियल को शेरों की गार से बचा लिया, कैसे उसने पतरस को उस दुआ के वसीले से उसकी जंजीरें खोल दी। लिखा दरवाजा भी खुल गया और फाटक पर पहुंचे तो बड़ा फाटक भी खुल गया शहर का। हालेलुया। क्योंकि उसको खुदा ने चुन लिया था, उसको खुदा ने अपनी रहमत से कबूल कर लिया था। आपको और मुझे भी खुदा ने अपने फजल से, अपनी रहमत से कबूल कर लिया है। आओ हम उसकी पाक मर्जी के मुताबिक आगे बढ़ें और उसके नाम की तारीफ करें। खुदा आप सबको बरकत दे।